बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सईद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं, नकीबुल्लाह मसूद केस की समाअत आज शहर कायद कराची की इंसदाद दहशतगर्दी कोर्ट में हुई, जिसकी तफसीलात जानते हैं अब एडवोकेट अबू गफ़ार से। जी तो सर, इंसदाद दहशतगर्दी में जो अदालत में जो नकीबुल्लाह मसूद केस की समाअत हुई उसका अहवाल बताएँ। नकीबुल्लाह मसूद कत्ल केस की आज जो समाअत हुई है, उसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट तो ये हुई है कि बड़े अरसे बाद रौ अनवार भी अदालत में पेश हुए हैं, और वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो पेश नहीं हो रहे थे और उनके खिलाफ जो कार्रवाई हुई थी जनवरी 2018 का, ये एक बदकिस्मत वाक़या है। और नकीबुल्लाह मसूद के बड़ी अफवाहें हमने भी सुनी, आप भी सुनते हैं जो बातें थी। खैर, रौ अनवार जो कि आसिफ जरदारी का राइट हैंड समझा जाता है, फ्रंट मैन है, उनके ज़रिए नकीबुल्लाह मसूद को कत्ल किया गया। रौ अनवार के ख़िलाफ़ 500 से ज़ायद जो इन्होंने मुख्तलिफ जो पुलिस मुकाबलों में लोगों को कत्ल किया है, और जितना ये जुल्म कर सकते थे उज़ैर बलोच के साथ मिलकर, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खुश करने के लिए, और फरियाल तालपुर, जुल्फ़कार मिर्ज़ा और आसिफ जरदारी को खुश करने के लिए उन्होंने ये सारी तबाही की। 2018 में, जब जनवरी 2018 में नकीबुल्लाह मसूद और उनके दो साथियों को गिरफ़्तार किया जाता है, और पहले उनका ताल्लुक़ किसी अस्करी तंजीम से जोड़ा जाता है। जब मामला सोशल मीडिया पर आ गया तो उसके बाद नकीबुल्लाह मसूद को कत्ल कर दिया जाता है, दोनों साथियों को छोड़ दिया जाता है। अब इस मामले में एक अहम चीज़ थी जो बड़ी ज़रूरी थी। उन नकीबुल्लाह मसूद के जो वालिद थे, जो बाद में जिनकी भी डेथ हो चुकी है, कैंसर के वो मरीज़ थे, तो उनकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज होता है, उसमें 780 भी लगाई जाती है, और बाकी भी दफ़ात के तहत 302 के तहत मुकदमा दर्ज होता है। रौ अनवार किसी के हाथ नहीं आता। अब सिंध पुलिस की या सिंध की हुकूमत की क्या मजाल कि वो रौ अनवार को गिरफ़्तार करती या उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती। वो भाग गए, मफरूर हो गए। फिर साकिब निसार साहब ने, जो साबिक़ चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने जब पर्सनल इस मामले को देखा तो फिर रौ अनवार जो पेश हुए और उनके ख़िलाफ़ फिर कार्रवाई हुई। रौ अनवार अब ज़मानत पर हैं। इस केस में जो 13 मुलजमान हैं वो जेल में हैं, और 5 मुलजमान जिसमें रौ अनवार और जो डीएसपी थे वो जो उनको रिलीफ दिया गया था ज़मानत का। अब आप देखें कितने जुल्म की बात है कि जो असल ज़िम्मेदार था, जो मरकज़ी मुलज़िम था, वो क्योंकि एसएसपी था, क्योंकि वो आसिफ जरदारी का फ्रंट मैन था, क्योंकि वो आसिफ जरदारी का राइट हैंड था, वो तो आज भी ज़मानत पर है। उसको तो ज़मानत मिल गई है, और जेल में कौन है? कोई सिपाही है, कोई कांस्टेबल है, कोई एएसआई है, कोई सब इंस्पेक्टर है, वो जेल में है। और जो असल मुलजमान है, अब देखें कानून, हमारा अदालती निज़ाम दिन ब दिन अदालती निज़ाम से हमारी कौम का जो एतमाद अब उठता जा रहा है, कि जहाँ बड़े लोगों के लिए हमने बात की है, ख्वाजा आसिफ के हवाले से ख्वाजा आसिफ की दरख्वास्त आती है कि मुझे बी कैटेगरी चाहिए, जेल हुकाम उसके जवाब में अभी अदालत का हुक्म नहीं हुआ होता, जेल हुकाम लिख के ले आते हैं कि जनाब जो जो जनाब ने मांगे हमने दे दिया है। ये कौन सा निज़ाम है? और इस निज़ाम में नकीबुल्लाह मसूद का वालिद उम्मीद से, इंसाफ की उम्मीद से, और इस उम्मीद से कि मुझे इंसाफ मिलेगा, उनकी डेथ हो गई, उनको इंसाफ न मिला। और वो कहा करते थे कि मेरे बेटे का जो कत्ल है ये पूरी कौम पर उधार है, और पूरी कौम ने मुझे ये लेकर देना है। क्योंकि जब इस्लामाबाद में धरने हुए, कराची में धरने हुए, पूरी कौम नकीबुल्लाह मसूद के साथ खड़ी थी, तो तब पूरी कौम की जो क़यादत है, इदारे हैं, इन्होंने वादा किया था कि नकीबुल्लाह मसूद कत्ल केस में हर हाल में इंसाफ होगा। अब क्या इंसाफ होगा? चंद दिन पहले बरसी थी नकीबुल्लाह मसूद की और नकीबुल्लाह मसूद की फैमिली। अब जब नकीबुल्लाह मसूद के वालिद साहब की डेथ हो गई थी, कैंसर के वो मरीज़ थे, तो उनके भाई को फिर मुद्दई बनाया गया क्रिमिनल केस में। उनके भाई ने, उनकी अहलिया ने, और उनके जो वकला थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो रो रहे थे। वो कहते हैं कि रौ अनवार को बचाने के लिए उन्होंने पूरी प्लानिंग कर ली है। इस वक्त तक, आज की समाअत तक, 5 मेन जो गवाह थे, जो आई विटनेस थे, जो डायरेक्ट एविडेंस देने आना था जिन्होंने, वो अपने बयान से मुनरफ हो गए हैं। वो अपना बयान उन्होंने देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा हमने तो कोई वकूआ देखा ही नहीं है, हमने तो ये देखा ही नहीं कि रौ अनवार ने इनको बुलाया, या रौ अनवार की ये कस्टडी में थे, या रौ अनवार ने इनको कत्ल किया है। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं इससे बढ़ के जुल्म क्या हो सकता है। वो आज भी रो रहे हैं,
اور وہ آج بھی چیخ و پکار کر رہے ہیں اور ان کی چیخ و پکار سننے والا کوئی نہیں ہے۔ اب عدالت میں آج سماعت ہوئی ہے۔ رو انوار کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دوں، رو انوار کی جب ضمانت ہوئی تو انہوں نے ایک حاضری سے استثناء کی درخواست دے دی، اور وہ حاضری سے استثناء کی درخواست پہلے انسداد دہشت گردی کی عدالت سے خارج ہوئی اور پھر وہ چلے گئے سندھ ہائی کورٹ میں۔ سندھ ہائی کورٹ نے پچھلے ہفتے یہ حکم جاری کیا ہے کہ رو انوار کو کس وجہ سے دی جائے، حاضری معافی کس وجہ سے دی جائے۔ اب یہاں تو ہم دیکھتے ہیں مشتاق سکھیرا سابق آئی جی ہے، اور وہ جاتا ہے ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ اس کو ریلیف دیتی ہے کہ اس کے پاس جو سیکیورٹی ہے، جو اس کے پاس گاڑی ہے، وہ اس کے پاس رہنے دی جائے، اور جو آئی جی موجودہ آئی جی کا حکم تھا اس کو لاہور ہائی کورٹ سسپینڈ کر دیتی ہے، یہ کہہ کر کہ اس پر جواب دیں، اور تب تک آپ نہ اس سے گاڑی لیں گے نہ اس سے پروٹوکول لیں گے۔ لیکن وہاں پر رو انوار کے ساتھ بھی یہی تھا کہ وہ مشتاق سکھیرا نے پلی یہ لی کہ کیونکہ وہ ماڈل ٹاؤن میں دہشت گردی کی عدالت میں اس نے پیش ہونا ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کی جان کو خطرہ ہے۔ بھئی دہشت گرد کہہ رہا ہے، قاتل کہہ رہا ہے کہ مجھے سیکیورٹی ریاست دے، مجھے سیکیورٹی ادارے دیں، مجھے سیکیورٹی پولیس دے، جنہوں نے قانون نافذ کرنے، تو اب اندازہ لگائیں اس ملک کے نظام پہ پھر رونا ہی آتا ہے۔ یہی حال رو انوار کا تھا۔ جب رو انوار سے لاہور ہائی کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ نے پوچھا بھی آپ کو کیوں سیکیورٹی چاہیے، انہوں نے کہا جی میری دشمنیاں بڑی ہیں اور ان دشمنیوں کی بنیاد پر مجھے سیکیورٹی چاہیے، اور میرے لیے بڑا مسئلہ ہے، میں بڑا پریشان ہوں۔ تو عدالت نے کہا بھی اگر مرکزی ملزم کو آپ نے باہر کھلا رکھنا ہے، ایک تو ضمانت مل گئی ہے، اوپر سے مرکزی ملزم عدالت میں پیش بھی نہیں ہوگا، تو اس کی پیشی کے بغیر کیسے کیس چل سکتا ہے؟ تو ان کی جو درخواست تھی حاضری معافی کی وہ خارج ہو گئی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ آج کی سماعت میں رو انوار بطور ملزم عدالت میں پیش ہوئے۔ آج جو کیس کی کارروائی تھی، اس میں جو اب تک 5 گواہ تو وہ ہیں جو مکر گئے ہیں، اس کے علاوہ 3 گواہ ہیں، مین گواہ مکر گئے ہیں، اور یہی جو نقیب اللہ مسعود کے بھائی ہیں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ گواہوں کو، کیونکہ گواہ کس نے پیش کروانے ہیں؟ پروسیکیوشن نے۔ پروسیکیوشن کس کی ہے؟ مراد علی شاہ کی ہے۔ مراد علی شاہ کی پولیس، مراد علی شاہ کی پروسیکیوشن کیسے رو انوار کے خلاف گواہ پیش کرے گی؟ کوئی تو سمجھائے کہ اس قانون کا کیا کیا جائے کہ رو انوار کے خلاف گواہ پیش کروانے والے مراد علی شاہ کی پروسیکیوشن ہے۔ انہوں نے پہلے 5 جو مین گواہ تھے ان کو منحرف کروا دیا، اس کے بعد اب 3 گواہ کے اوپر آج ہونی تھی، بیانات ان کے ہونے تھے، آج تینوں گواہ آئے نہیں ہیں۔ ایک پولیس کانسٹیبل کا کیا، ایک انسپیکٹر تھا عبدالغفار جو آج نہیں بطور گواہ پیش ہوا، ایک منور علی تھا ASI ہے، اور ایک سپاہی تھا محمد ارسلان۔ ان 3 لوگوں نے آج پیش ہونا تھا اور تینوں لوگ نہیں آئے۔ اب ان لوگوں کی کیا مجال کہ رو انوار عدالت میں کھڑا ہو اور اس کے سامنے آ کر یہ گواہی دیں؟ نہیں ہو سکتا تھا، اور رو انوار اللہ نہ کرے اگر وہ بری ہو گیا تو وہ دوبارہ SSP لگ جائے گا، وہ اپنے عہدے پر بحال ہو جائے گا، تو وہ جب SSP بیٹھا ہوگا تو اس انسپیکٹر کی، اس ASI کی، اس جو سپاہی ہے اس کی کیا مجال کہ وہ اس کے خلاف گواہی دیں، جب ان کو پتہ ہے کہ جو مین گواہان تھے وہ مین گواہان اپنے جو ایویڈنس ہے اس سے مکر گئے ہیں۔ عدالت نے کافی ناراضگی کا بھی اظہار کیا، اور عدالت نے کہا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ گواہ پیش نہ ہوں، اور عدالت نے بڑا اچھا حکم جاری کیا کہ تینوں جو پولیس کے گواہان ہیں ان کے نان بیلیبل وارنٹ جاری کر دیے ہیں کہ وہ عدالت میں پیش نہیں ہوتے، ان کو گرفتار کر کے عدالت میں لایا جائے تاکہ ان کی سٹیٹمنٹ ہو سکے، تاکہ وہ عدالت میں پیش ہوں، اور یہ نہ ہو کہ عدالت ان کو عدالت یہ تو کر سکتی ہے کہ ان کو جو ان کے اوپر نان بیلیبل وارنٹ جاری کروا کے ان کو بلوا سکے، لیکن عدالت یہ نہیں کر سکتی کہ اگر وہ اپنی گواہی سے منحرف ہو جائیں تو کیا کرے گی؟ عدالت نے تو کچھ نہیں کرنا، عدالت کے اختیار میں تو نہیں ہے، یہ تو پروسیکیوشن کے اختیار میں ہے، اور پروسیکیوشن پھر اس کا ڈرامہ دیکھے گی، اس کا تماشا دیکھے گی، اور شاید وہ بختیور زرداری کی شادی ہے اور یہ گواہوں کے مکرنے سے کوئی گفٹ دینا چاہتے ہیں آصف زرداری کو جو پروسیکیوشن ہے، کہ ہم نے آپ کا جو جس کے بارے میں وہ منہ بولا بیٹا بھی کہتے تھے، اور جس کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے کہ وہ میرا شیر بیٹا ہے رو انوار کے بارے میں، اب وہ ان کے جو ہے وہ ان کے خلاف گواہوں کو منحرف کروا کے وہ شاید ان کو کوئی آصف زرداری کو گفٹ دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ اب تینوں گواہوں کے نان بیلیبل وارنٹ جاری کر دی ہے عدالت نے، اور عدالت نے اس کیس کی جو سماعت ہے وہ 11 فروری کے لیے ملتوی کی ہے۔ 11 فروری کو یہ تینوں گواہ پیش ہوں گے، ان کی سٹیٹمنٹ ہوگی، اور پولیس کو کہا ہے کہ وہ ان تینوں گواہوں کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ اب یہ جو 11 فروری ہے
اس پر جو سماعت ہونی ہے اور جو گواہوں کا آنا ہے اور اس کیس میں جو باقی ڈیٹیلز ہوں گی، جو بھی اس کی ڈیٹیلز ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، ہم کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔